السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عدنان، ویلکم کرتا ہوں آپ کا ہماری چینل ٹاکنگ آف اسلام۔ ناظرین، پہلے اس چینل پر کچھ 14 جیسی صورتیں ہو چکی ہیں اور آج میں 15ویں صورت لے کے آپ کے سامنے حاضر ہو چکا ہوں، اور ہمارے معمول کے مطابق انشاءاللہ عز و جل اس میں بھی ہم ترتیل، تدبیر اور حدر کے ساتھ پڑھیں گے، تو آپ توجہ دے اچھی طرح انشاءاللہ اور مشق بھی کرتے رہیں تاکہ بہت فائدہ حاصل ہو۔ چلیے تو اب ہم شروع کرتے ہیں اپنے معمول کے مطابق، پہلے ترتیل پڑھیں گے، پھر تدبیر پڑھیں گے اور پھر حدر میں پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ
اب ہم اسی سورت کو تدویر کی سورت میں بھی پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. اب اسی سورت کو ہم حدر کی سورت میں بھی پڑھ لیتے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. السلام عليكم.